بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد قيامت کے دن کی قران کریم احوال اوصاف اس روز کی طبیعت و حیبت کے بارے میں تفصیلی گفتگو فرمائی ہے اس روز کے ایسے اوصاف بیان کیے ہیں جس سے اس دن رونما ہونے والے واقعات کا بخوبی اندازہ ہوتا ہے جیسے کہ یوم باس یوم نشور یوم حساب یوم فصل یعنی حق و باطل کے درمیان فیصلے کا دن یوم الدین یوم الطلاق یعنی رب سے ملاقات کا دن یوم الحسرہ، یوم الوعید، یوم الخروج یوم التغابن یعنی جس دن مومنین کافروں کو جنت میں ملنے والی جگہ کو اپنا لیں گے یوم الجم یوم التناد یعنی ایک دوسرے کو مدد کے لیے پکرنے کا دن یوم آذفہ یعنی وہ دن جو بہت قریب ہے یوم الخلود یوم حق یوم ممود یعنی وہ دن جس کا وعدہ ہے یوم المشہود یعنی وہ دن جس کا آنا یقینی ہے اور النبع العظیم یعنی وہ دن جس کے بارے میں واضح خبریں دی گئی ہیں قرآن کریم میں اس کے ناموں کے اتنی کثرت سے وارد ہونا اس روز کی عظمت شان کا پتہ دیتا ہے اور یہ تعلیم دیتا ہے کہ اس روز کے لیے پہلے سے ہی تیاری کر لی جائے یوں تو اس کے بہت سے نام قرآن میں وارد ہوئے ہیں جیسا کہ آپ نے ملاحظہ فرمایا لیکن جو نام سب سے زیادہ وارد ہوا ہے وہ ہے یوم القیمہ یہ لفظ قرآن مجید میں ستر بار وارد ہوا ہے اس کی عظمت شان کا اندازہ آپ اس پاس سے لگا سکتے ہیں کہ اس کی ایک مکمل صورت کا نام ہی اس نام پر ہے جس کی ابتدا اللہ تعالیٰ کے اس فرمان سے ہوتی ہے لا اقسم بیوم القیامة میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی ارشد باری تعالیٰ ہے الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا الله هو هي جس کے سوا کوئی برحق نہیں وہ تم سب کو وہ تم سب کو یقینا قیامت کے دن جمع کرے گا جس کے آنے میں کوئی شک نہیں اللہ تعالی سے زیادہ سچی بات والا اور کون ہوگا اور ارشاد باری تعالی ہے فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون قيامة كدين الله أنك إس اختلاف كفصلة أنك درميان كرديقا قیامت كي روز حساب كتاب ہوگا پھر ان کے اعمال کا بدلہ انہیں ملے گا ان کو برگاہ الہی میں پیش ارشاد باری تعالی ہے یومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. اسدن تم سب سامنے پیش کیے جاؤ گے تمہارا کوئی ارشاد وَمَا نُؤَخِّرُهُ إِلَّا لِأَجَلٍ مَعْدُودٍ يَوْمَ يَأْتِ لَا تَكَلَّمُ نَفْسٌ إِلَّا بِإِذْنِهِ فَمِنْهُمْ شَقِيٌّ وَسَعِيدٌ فَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ خَالِدِينَ فِيهَا فاما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والارض الا ما شاء ربك ان ربك فعال لما يريد واما الذين سعدوا ففي الجنه خالدين فيها وَالِدِينَ فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوز وسيح جو ملتوي كرتين وَصُرْفْ وو صرف ايك معين مدة تك ہے جس دن وو آ جائے گی مجال نا الله كي بغير كوي بات بي سو ان مي بخت اور نيك بخت لیکن جو بدبخت ہوئے وہ دوزخ میں ہوں گے وہاں چیخیں وہاں چیخیں گے چلائے وہ وہیں ہمیشہ رہنے والے ہیں جب تک آسمان و زمین برقرار ہیں سوائے اس وقت کے جو تمہارا رب چاہے یقینا تیرا رب جو کچھ چاہے کر گزرتا ہے لیکن جو نیک وقت کیے گئے وہ جنت میں ہوں گے جہاں ہمیشہ رہیں گے جب تک آسمان و زمین باقی رہے مگر جو تیرا بروردگار چاہے یہ بے انتہا بخشش ہے قیامت کا دن حق ہے ارشد باری تعالیٰ ہے ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا یہ دن حق ہے اب جو چاہے اپنے رب کے پاس نیک عمل کر کے ٹھکانہ بنا لے عقل مند شخص وہ ہے جو اس دن کے لیے نیک عمل کرے اور اپنے رب سے اس طرح درے جس طرح اس سے درنے کا حق ہے ارشد باری تعالیٰ ہے يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اي ايمان فالو الله تعالى سي اتنا درو جتنا اس سي درنا هو اور دیکھو مرتے دم تم مسلمان ہی جس طرح سے قرآن نے اس دن کو القيامة کے نام سے یاد کیا ہے اسي طرح سے اس دن کو الساعة کے نام سے بھی یاد کیا لكن زيادة تر اس کا ذكر اس وقت کیا گیا ہے جب کے ان واقعات کا تذکرہ کرنا مقصود ہو جن کا علم الله تعالى هيكو معلوم ہے ارشاد تعالی تعالى يسألونك عن الساعة ايان مرساها قل انما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها الا هو یہ لوگ آپ سے قیامت کے متعلق سوال کرتے ہیں کہ اس کا وقوع کب ہوگا آپ فرما دیجئے کہ اس, کے اس کا علم صرف میرے رب ہی کے پاس ہے اس کے وقت پر اس کو اللہ کے سوا کوئی اور ظاہر نہیں کرے گا ارشد باری تعالی ہے قیامت کا علم اللہ ہی کی طرف لوٹایا جاتا ہے ارشد باری تعالی ہے إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير بشك الله تعالى هيك كي باس قيامتك علم هي وهي بارش نازل فرماتا هي اور ما كي میں اسے جانتا کوئی بھی نہیں جانتا کہ کل کیا کچھ کرے گا نہ کسی کو یہ معلوم ہے کہ کس زمین میں مرے گا یاد رکھو اللہ تعالی ہی پورے علم والا اور صحیح خبروں والا ہے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قیامت کے بارے میں سوال کیا گیا تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا اس بارے میں جس سے سوال کیا جا رہا ہے وہ سوال کرنے والے سے زیادہ نہیں جانتا اس سے یہ بات تو واضح ہو گئی کہ قیامت کے بارے میں نہ تو کوئی سوال کرنا ہے اور اگر کوئی سوال کرے تو اپنی طرف سے اس کا کوئی جواب ہی نہیں دینا ہے اور نہ ہی اس کی ٹوہ میں پڑھنا ہے اب کون ایسا شخص ہے جو اس چیز کی ٹوہ میں پڑھنے کی جرعت کر سکے جس کے بارے میں خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب نہیں فرمایا ہے برادرانی اسلام ہم سب کو اپنے آپ سے یہ سوال کرنا چاہیے کہ اس عظیم دن کے لیے ہم نے کیا تیاری کر رکھی ہے ایک صاحب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ قیامت کب آئے گی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا اس دن کے لیے تم نے کیا تیاری کر رکھی ہے اس پر انہوں نے عرض کی اللہ اور رسول کی محبت تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا تم جس سے محبت کرتے ہو قیامت کے روز اسی کے ساتھ ہو گئے۔ لہذا ہم بر واجب ہے کہ رب قہار کا سامنا کرنے کے لیے ہم اپنے کو پہلے سے ہی تیار کر لیں لہذا اس کے لیے اپنے ذمے میں کیے گئے کاموں کو اچھی طرح پورا کریں اس امانت کو پوری دیانتداری سے ادا کریں اور اس پیغام کو پوری ایمانداری سے دوسروں تک پہنچائیں جس کو ہمارے ذمے کیا گیا ہے فضائل ابن عیاض رحمہ اللہ کے بارے میں یہ قصہ بیان کیا جاتا ہے کہ انہوں نے ایک آدمی سے پوچھا تمہاری عمر کتنی ہے تو اس نے جواب دیا ساٹھ سال اس پر فضائل رحمہ اللہ نے اس سے فرمایا اس کا مطلب ہے کہ تم ساٹھ سال سے اللہ تعالیٰ تک بھوچھنے کے لیے سفر کر رہے ہو اب تک تو شاید تم اس تک بھوچھنے بھی والے ہو تو اس آدمی نے اس کے جواب میں یہ دعا پر ہی

میرے پائی جس کو یہ معلوم ہو کہ وہ اللہ کا بندہ ہے اور اسے اس کی طرف پلت کر جانا ہے تو اسے یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ اسے اس کے سامنے خراب ہی ہونا ہے اس کے سامنے اسے جواب دب ہی ہونا ہے جسے یہ سب معلوم ہو تو اسے چاہیے کہ ان سوالوں کے جواب کی پہلے سی ہی تیاری کر لے یہ سن کر وہ آدمی رونے لگا اور ان سے پوچھا حضرت جی پھر اس کا حل کیا ہوگا تو آپ نے فرمایا کہ بہت آسان ہے اس ادمی نے بڑی لجاجت سے پوچھا وہ کیا حل ہے مجھے بھی بتا دیجئے اللہ تعالیٰ آپ پر رحم فرمائے تو آپ نے فرمایا جو بقیہ زندگی ہے اس میں اللہ تعالی سے ڈرو تو اللہ تعالیٰ تمہاری گزشتہ فرو گزاشت کو بھی بخش دے گا اور آئندہ خطاؤں کو بھی معاف فرما دے گا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اچھے کام کریں جو ہمارے لیے بھی ہمارے ملک کے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی نفع بخش ہوں تاکہ قیامت کے روز ہم ان نیک عامل کو اپنے میزان پر حاضر پائیں ارشد باری تعالی ہے عاملوں ہا درو جو انہوں نے عمل کیے وہ انہیں وہاں حاضر پائیں جائیں گے ارشد باری تعالی ہے فمن يعمل مثقال ضرورت خيرا يره ومن يعمل مثقال قول شرا يره پس جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا اور جس نے ذرہ برابر پرائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا اے اللہ ہمیں قیامت کے روز کامیاب ہونے والے لوگوں میں بنا دیں ورحمه ملك مصر أردنيا كسب هي ملكه حفاظه فرما امين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته